اس بارگاہ میں اور بالخصوص ماہ ربیع الاول اور محبوب کے جشن ولادت میں اگر کسی کی پارٹیسپیشن ہو جاتی ہے, چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے, خواب دکھلاوے کے لیے ہی وہ محبوب کے آنے کی خوشی منائے, تو رب کریم کے محبوب نے فرمایا کہ مجھ پر اگر کوئی شخص دکھاوے کے لیے بھی درود پڑتا ہے تو اللہ اس کو بھی مقبول کر دیتا ہے. کس کو نہیں معلوم کہ ابو لہب اسلام کا سب سے بڑا دشمن ہے. قرآن مجید اس کے لیے یہ بڑی سنا رہا ہے کہ تب پر یہ لہب لہب ہوتا, لیکن حضرت عباس بیان کرتے ہیں کہ اس کو اسائی علی صاحب کے سامنے ہے, ایک بندہ ندام شکایت کر بیٹھا, اے اللہ میری بہتریت کا انکار کرنے والا, تیری محبوبیت کا انکار کرنے والا, تیری سماجیت کا انکار کرنے والا, تیری احادیت کا انکار کرنے والا, اس کو گریس اس کے لیے ادب سنوار کے بعد اس کے لیے مہربانی کیوں کی جا رہی ہے, ہم تیری بہادر کا اقرار کرنے والے ہیں, ہم تیری توحید کا پرچار کرنے والے ہیں, ہم تیری محبوبیت کے ماننے والے ہیں, یا اللہ اس کے لیے مہربانی کیوں, ساری زندگی تیرے محبوب کا مستحق رہا, ساری زندگی تیری بہادریت کا دشمن رہا. فرمایا اگر کافر خیرات کرتا رہے اس کا عمل قبول نہیں ہے, اگر وہ خیر کے کام کرتا رہے اس کا عمل مقبول نہیں ہے, یا اللہ ابو لہب کو کیوں وجہ دے رہا ہے؟ فرمایا اس نے عمل یہ کر دیا کہ جب میرے مصطفیٰ کی ولادت کی اس کو خبر ملی تو اس نے انگلی سے خوشی کا اظہار کر دیا. ارے دادا وہ اتنی تو انگلی تھی, اصل میں میلاد کی انجی ہوگی. میں اللہ محبوب کی آمد کی خوشی میں شریک ہو جاتا ہے اس کو بھی اجر دیتا ہوں.